نظرے میں جو کچھ ہوا مجھے آج رات 10 بجے اپنی قیام گاہ رائے بریلی میں اچانک اس کا پتہ چلا. اس کا مجھے سخت صدمہ پہنچا. یہ عمل عقیدہ توحید کے منافی ہے, جس کی اجازت کسی بھی طرح نہیں دی جا سکتی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل کا معاملہ فرمائے اور خیر کی توفیق.